बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए व्लॉग के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो नैब तरामीम कलअदम करार दी गई थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, उनके ऊपर जो वफाकी हुकूमत की अपीलें हैं उनके ऊपर आज केस की समाअत हुई है। और आज बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब ने आज आखिरी लम्हात में, ऐसे कह लें कि आखिरी बॉल थी और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ग्राउंड था, और आखिरी गेंद के ऊपर खान साहब ने जो है वो छक्का मारा है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ज़मीर जगाने की, उन्हें झंझोड़ने की उन्होंने कोशिश की है। 9 मई के वाक़यात हों या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मुबैना धांधली के बाद जो उनका मैंडेट छीना गया वो मामला हो, इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हों, इन तमाम तर इशूज़ के ऊपर खान साहब ने बात करने की कोशिश की, बात की भी सही। और आज भी जो स्टार अपीयरेंस थी वो इमरान खान साहब की थी, और आज बिलाखिर चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने इमरान खान साहब को बोलने का मौका दिया। कमरा अदालत के अंदर माहौल क्या था, इमरान खान साहब कितने कॉन्फिडेंट थे और क्या गुफ्तगू की इमरान खान साहब ने, और आगे अब क्या होने वाला है, इसके ऊपर आज हम गुफ्तगू करेंगे। आगाज़ में ही जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 5 रुकनी बेंच सामने आया तो एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से ये दरख्वास्त की गई कि जिस तरीके से माजी में इस केस की प्रोसीडिंग्स लाइव सुनाई जाती हैं, वैसे ही यहाँ पर भी लाइव सुनाया जाए। चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा साहब ने इसकी मुखालफत की, लेकिन जस्टिस अतर मिनल्ला जो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सीनियर जज हैं, उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं होना चाहिए, जानिबदारी नहीं नज़र आनी चाहिए, आज़ाद और गैर जानिबदार नज़र आना चाहिए, और इंसाफ का यही तकाजा है और ये तासुर हरगिज़ नहीं मिलना चाहिए। उसके बाद समाअत में वक्फा कर दिया गया, जजेज़ ने मशावरत की, और लगभग 1 घंटे की मशावरत के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का बेंच जब दोबारा वापस आया तो 4-1 की रेशो से, अक्सरियत से इस दरख्वास्त को रिजेक्ट कर दिया गया कि ये समाअत लाइव बराह रास्त नहीं होगी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ये कहना है कि ये समाअत तकनीकी मामलात की है, इसमें अवामी दिलचस्पी नहीं है, लिहाजा इस केस को हम लाइव नशर नहीं करेंगे, और इस केस को फिर इन कैमरा कह लें या फिर यूं कहें कि जो लाइव नशर किए बगैर जिस तरीके से बाकी प्रोसीडिंग्स होती हैं, तो फिर उसको प्रोसीड कर दिया गया। यहाँ पर 2-3 चीज़ें बड़ी इंटरेस्टिंग किस्म के सामने ये आई कि एक तो पिटिशनर को सुना नहीं गया, अटॉर्नी जनरल ने या फिर जो वफाक के नुमाइंदे उन्होंने इसके ऊपर क्या मौक़िफ़ इख्तियार किया। डायरेक्ट पिटीशन के ऊपर फैसला कर दिया गया कि इसको नहीं सुना जाएगा, और अगर ये अवामी दिलचस्पी का मामला नहीं था तो फिर माजी में इस केसेस को क्यों लाइव सुना गया, इसी कोर्ट ने क्यों लाइव दिखाया, जिसकी बात जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने भी की, और जो एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा हैं उन्होंने भी की। लेकिन बाद में इस केस के ऊपर जो है वो दलाइल हुए। मखदूम अली खान जो कि वफाक के वकील थे वो दलाइल देते रहे, और बीच में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से अदलिया में काली भेड़ें मौजूद हैं, उनका जो बयान एक था उसके ऊपर जस्टिस अतर मिनल्ला की जानिब से कहा गया कि अगर हम काली भेड़ें हैं तो फिर हमारे खिलाफ रेफरेंस दायर करें, हम काली भेड़ें नहीं हैं बल्कि हम, उन्होंने कहा कि शहद की मक्खियों से खुद तशबीह दी कि हम काली भेड़ें हैं। तो उसके बाद जो अटॉर्नी जनरल उन्होंने वजाहत की कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने आपसे मुतालिक या सुप्रीम कोर्ट के जो मौजूदा जजेज़ हैं उनके मुतालिक बात नहीं की, जो माजी के जजेज़ हैं या फिर उनसे मुतालिक उन्होंने बात की। बहरहाल काफ़ी तलखी देखने को मिली, यहाँ पर सख्त बरहमी का भी इजहार किया सुप्रीम कोर्ट के बेंच की जानिब से। बाद में जो मखदूम अली खान है उन्होंने दलाइल दिए कि सुप्रीम कोर्ट या अदलिया जो है वो पार्लिमान और हुकूमत के किसी कानून साजी के ऊपर सवाल नहीं उठा सकती, उसकी मुदाखलत नहीं कर सकती, और उन्होंने कहा कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से तरामीम को कलअदम करार दिया गया है, उस फैसले को कलअदम करार देकर जो नैब की तरामीम है उनको बहाल किया जाए। इसके बाद जब उनके दलाइल मुकम्मल हुए, लगभग 2 पेशियों के ऊपर जो है वो 2 समातों के ऊपर उन्होंने अपने दलाइल दिए। उसके बाद जब बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान या फिर जो कि मेन पिटीशन और कलअदम करार दे दी गई थी वो तमाम जो दरख्वास्तें हैं, तो उसके बाद खान साहब से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ायज़ साहब पहली बार मुखातिब हुए, उनका मुकालमा हुआ, और उन्होंने कहा कि खान साहब आप ख़ुद दलाइल देंगे या फिर आप अपने कौंसल की खिदमात हासिल करेंगे। तो वहाँ पर इमरान खान साहब ने बड़ी दिलचस्प किस्म की जो है वो गुफ्तगू की, बातें की। लेकिन उससे पहले मैं आपको थोड़ा सा मंजर कशी कर दूं कि कमरा अदालत जो है वो खचाखच भरा हुआ था। गुज़श्ता समाअत के ऊपर खान साहब की एक तस्वीर बड़ी वायरल हो गई थी, तस्वीर खींची गई थी। आज जब समाअत शुरू हुई तो तमाम तर जो सहाफ़ी हैं उनको उनकी सख्त किस्म की जो है वो चेकिंग की गई, और किसी को भी कोई डिवाइस तक लेके जाने की इजाज़त नहीं थी,
نہ ریکارڈنگ کی ڈیوائس لے کے جانے کی اجازت تھی، اور الٹا ان کی تمام تر چیزیں جو ہے وہ چیک کی جاتی تھی. موبائل فون تو تھے ہی نہیں الاؤ. ایون کہ وکلاء کو بھی سخت قسم کی چیکنگ کے بعد جو ہے وہ ان کو اندر جانے دیا جا رہا تھا. جیمرز آلموسٹ وہاں پر لگے ہوئے تھے، اور پولیس کی ایک بہت بھاری نفری وہاں پر موجود تھی، اور ایک ایسا کرفیو سا سما تھا کہ شاید دوبارہ کوئی تصویر لیک نہ ہو جائے اور بڑے گھر والے جو ہیں وہ پریشان نہ ہو جائیں. خان صاحب نے اس کا جو ہے وہ رائل بلیو کلر کی جو ہے وہ شرٹ پہنی ہوئی تھی، ڈریس شرٹ پہنی ہوئی تھی، ساتھ انہوں نے بلیو کلر کی جینز پہنی ہوئی تھی. بڑے کانفیڈنٹ تھے خان صاحب. لائٹنگ کے بھی آج کوئی پرابلم نہیں تھا، پراپر لائٹنگ کا انتظام تھا، اور نرم کرسی بھی خان صاحب کو فراہم کی گئی. اس کے علاوہ خان صاحب نے شیو کی ہوئی تھی، بالوں کے اوپر کلر کیا ہوا تھا، اور بالکل حشاش بشاش پر اعتماد قسم کے ساتھ خان صاحب جو ہے وہ آج کمرہ عدالت کے اندر موجود تھے. اور ہاتھ میں انہوں نے تسبیح اٹھائی ہوئی تھی، اور بار بار وہ تسبیح جو ہے وہ پڑھ رہے تھے اور تسبیح کر رہے تھے. اس کے علاوہ جب ان کا اسے کہہ سکتے ہیں جب مکالمہ ہوا چیف جسٹس آف پاکستان سے، تو وہ جو مکالمہ تھا وہ بیسیکلی آج کی سماعت کا ٹرننگ پوائنٹ بھی تھا، اور آج کی سماعت کے اندر جس کے اندر سب کو دلچسپی تھی وہ بھی وہی تھی. عمران خان صاحب نے پہلے کہا کہ 9 مئی کی واقعات کی آڑ میں پوری تحریک انصاف کی سیاسی جماعت کے خلاف جو ہے وہ غیر آئینی کام کیے گئے، انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کی گئیں، سنگین خلاف ورزیاں کی گئیں. آپ کے پاس 9 مئی کی جوڈیشل انکوائری سے متعلق ہماری درخواست موجود ہے، آپ اس کو ٹیک اپ کریں. پھر چیف جسٹس آف پاکستان نے ان کو روکا اور یہ کہا، اور پھر خان صاحب کی آواز بھی میوٹ کر دی گئی، اور چیف جسٹس نے پھر خان صاحب سے کہا کہ ابھی ہم نیب ترامیم کے اوپر بات کر رہے ہیں، اگر آپ نیب ترامیم کے اوپر بھی بات کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ہم آپ کو سنیں گے. پھر چیف جسٹس نے کہا کہ آپ خود بات کریں گے یا پھر آپ کونسل کی خدمات حاصل کریں گے. اگر کونسل کی خدمات حاصل کریں گے تو پھر آپ کو جو ہے وہ بات کرنے کی یا پھر دلائل دینے کی اجازت نہیں ہوگی. پھر عمران خان صاحب نے کہا کہ یہاں پر 1 ونڈو آپریشن چل رہا ہے، اڈیالہ جیل کے اندر ایک کرنل جو ہے وہ ساری چیزیں کنٹرول کر رہے ہیں، مجھے میری لیگل ٹیم سے نہیں ملنے دیا جا رہا. اس کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ آپ جو ہے وہ جو آپ کو تمام تر سہولیات بھی دی جائیں گی. اٹارنی جنرل سے انہوں نے کہا کہ اگر آپ عدالت میں پیش ہونا چاہتے ہیں تو پھر جو خان صاحب کو جو ریکوائرمنٹ درکار ہیں ان کو وہ ساری چیزیں جو ہے وہ ان کو فراہم کی جائیں. اس کے بعد بانی پی ٹی آئی کو کہا گیا کہ آپ کتنے دیر بات کریں گے، تو عمران خان نے کہا کہ میں آدھا گھنٹہ بات کروں گا، لیکن مجھے کیس کی مواد لائبریری تیاری کے حوالے سے بھی کچھ چیزیں فراہم کی جائیں. پھر سپریم کورٹ آف پاکستان نے حکم دیا کہ عمران خان صاحب کو تمام جو مقدمہ ہے اس کی مکمل جو فائل ہے وہ بھی فراہم کی جائے، اور جب وہ اپنے وکلاء کے ساتھ ملنا چاہیں انہیں اجازت دی جائے. اور اٹارنی جنرل کو کہا گیا کہ اس چیز کو انشور کریں. پھر یہ بات ختم ہوئی تو پھر عمران خان صاحب نے 8 فروری 2024 کے جو عام انتخابات ہوئے اس کے اوپر بات کی، اور یہ کہا کہ یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا ڈاکہ تھا، پاکستان کے ساتھ یہ بہت بڑا ظلم ہوا ہے، اس کی تحقیقات کے لیے بھی آپ کے پاس پٹیشن موجود ہے، اس کے اوپر بھی آپ کارروائی کریں. پھر چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا اس کے اوپر آپ بات نہ کریں. اس کے علاوہ عمران خان صاحب نے لیگل ٹیم کے علاوہ جو انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں اس کے اوپر بھی گفتگو کی، اور جیسے الیکشنز والی بات کی تو انہوں نے کہا اس کیس کے اندر آپ کے کون وکیل ہیں. انہوں نے کہا ہمارے وکیل حامد خان ہیں. انہوں نے کہا تو حامد خان صاحب کو اچھے طریقے سے پتہ ہے کہ کیس کس طریقے سے جلدی جو ہے وہ لگوایا جاتا ہے. پھر حامد خان صاحب کے بارے میں چیف جسٹس نے کہا کہ شاید وہ باہر ہیں تو ان کو چھٹیاں بھی جب عدالت کے معاملات دے کے کیے جاتے ہیں. اور اس کے بعد عمران خان صاحب نے بڑی سخت قسم کی جو ہے وہ تنقید کی، بالخصوص کرنل جو ہیں اڈیالہ جیل والے ان کے اوپر. اور وہاں پر جو چیف جسٹس اور باقی ججز ہیں ان کا موڈ دیکھنے والا تھا. لیکن جب جو عمران خان صاحب کے جو وکیل ہیں جو کہ سارے نیب ترامیم والے کیس کے اندر خواجہ حارث ان کے بارے میں بات ہوئی تو جسٹس اطہر منالہ نے کہا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ خواجہ حارث صاحب کو وہاں پر بٹھا دیا جائے. اس کے بعد عدالت کے اندر جو ہے وہ کہکے لگے، اور پھر اٹارنی جنرل کو یہ کہا گیا کہ آپ جو ہیں وہ اپنے انشور کرنا ہے کہ خان صاحب اور جو ان کی لیگل ٹیم ہے ان کے ساتھ ملاقات ہو سکے. اور چیف جسٹس نے کہا کہ 2-3 وکلاء جائیں جو معاونت کریں، وہاں پر مشورہ کریں، زیادہ فوج لے کر جانے کی جو ہے وہ ضرورت نہیں ہے. اس کے بعد کیس کی جب سماعت ختم ہوئی تو آئندہ ہفتے تک کیس کی سماعت ملتوی کی گئی، اور ساتھ میں خواجہ حارث سے کہا گیا کہ آپ کتنا وقت لیں گے اس سارے کیس کو اس کے اوپر دلائل دینے کے لیے. تو انہوں نے کہا میں 3 گھنٹے لوں گا. اور عمران خان صاحب نے یہ کہا کہ یہ نیب جو ترامیم کا کیس ہے یہ سپریم نیشنل انٹرسٹ کا کیس ہے، اربوں روپے کا معاملہ ہے،
اور عدالت نے بعد میں حکم نامہ بھی لکھوا دیا کہ اگلی سماعت کے اندر بھی خان صاحب کو جو ہے وہ ویڈیو لنک کی سہولت بھی دستیاب ہوگی، اور ساتھ میں جسٹس اطہر منلہ نے کہا کہ امید ہے کہ خواجہ حارث صاحب کو گرفتار نہیں کیا جائے گا، جبکہ عمران خان نے کہا کہ 8 فروری 2024 کو پاکستان کی عوام کے حقوق کے اوپر بہت بڑا ڈاکہ مارا گیا، اور سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک درخواست ہماری موجود ہے، امید ہے اس کو بھی آپ جلد ٹک اپ کریں گے۔ انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، بالخصوص 9 مئی کے واقعات، کیونکہ اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جس طریقے سے سلوک کیا گیا اس کی مثال کہیں اور نہیں ملتی۔ تو اب جون کے پہلے ہفتے تک اس کیس کو مؤخر کر دیا گیا ہے، ملتوی کر دیا گیا ہے، لیکن آج عمران خان صاحب جو ہیں وہ سماعت میں ہیرو بنے، ایک بار پھر ہیرو لگے، اور انہوں نے آخری لمحات کے اندر وہ گفتگو کی جو گفتگو وہ کئی عرصے سے کرنا چاہ رہے تھے، اور یہ پہلا آمنا سامنا چیف جسٹس قاضی فائز صاحب اور عمران خان صاحب کے درمیان ہوا، اور اس میں آج عمران خان صاحب نے وہ دل کی تمام باتیں کی جو کئی دنوں سے وہ کرنا چاہ رہے تھے۔ تو یہ تھا آج کا ویلاگ۔ فہیم اختر کو اجازت دیجیے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر۔